बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक दिन मेरी बेटी के स्कूल से कॉल आई। उसकी टीचर ने कहा कि आप स्कूल आएं, आपसे ज़रूरी बात करनी है। टीचर की ये बात सुनकर मैं परेशान हो गई और अगले ही दिन अपनी बेटी के स्कूल पहुंची तो टीचर ने अलमारी खोलते हुए मेरी बेटी की कॉपी निकाली और फिर उसमें से एक सफ़ा निकाल कर मेरे आगे रखने लगी। मैं आंखें फाड़े वो सारे सफ़ात गौर से देख रही थी, क्योंकि सभी सफ़ात पर एक ही। मैं अपनी गुज़िश्ता ज़िंदगी पर नज़र दौड़ाती हूँ तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं और मैं सोचने लगती हूँ कि अगर खुदा की मुझ पर नज़र करम ना होती, ना जाने मैं इस वक्त कहाँ होती और किस आजमाइश में मुब्तला होती। मेरा नाम बतूल फ़ातिमा है। अपने वालिदैन की हम 3 ही औलादें थी। बड़ा भाई था और भाई से छोटी हम 2 बहनें थीं। बहनों में मेरा नंबर दूसरा था। यूँ तीनों बहन भाइयों में मैं सबसे छोटी थी। सबसे छोटी होने की वजह से माँ बाप की लाडली भी थी और शायद ये इसी लाड प्यार का नतीजा था कि मैं बड़ी तो हो चुकी थी। बचपन से लड़कपन और लड़कपन से अब नौजवानी की दहलीज पर कदम रख चुकी थी, मगर अभी तक मेरी फितरत से ये बचपना गया नहीं था। बल्कि मुझे आज भी अच्छी तरह ये बात याद है कि अब्बा अक्सर मेरी तरफ देखकर फ़िक्र में मुब्तला हो जाया करते थे और अम्मा से कहा करते थे, बतूल की अम्मा ये लड़की क्या करेगी ससुराल जाकर, इसे कुछ समझाया करो। मगर अम्मा हमेशा अब्बा की ये बात सुनकर मुस्कुराया करती थी और कहा करती थी, आप देखिएगा ससुराल जाके ये अच्छी भली हो जाएगी। ये जो लापरवाहियाँ और ये जो बचपना है ना, ये माँ बाप के घर में ही होता है। जब कंधों पे जिम्मेदारी पड़ती है तो फिर सब लड़कियाँ खुद ब खुद समझदार हो जाती हैं। अब्बा के चेहरे से साफ मालूम पड़ता था कि वो मुतमईन तो नहीं हुए, मगर वो खामोश हो जाया करते थे। खैर इसी तरह वक्त धीरे धीरे गुजरता रहा। मेरे बड़े भाई बहन की शादी हो चुकी थी और अब शादी की बारी मेरी थी। अम्मा अब्बा रिश्ता देख रहे थे। मैं बहुत खुश थी। मुझे इस बात से कोई लेना देना नहीं था कि मैं ब्याह कर ससुराल जा रही हूँ। शोहर की घर की जिम्मेदारियाँ मेरे कंधों पे आ जाएंगी, इस तरह की मुझे कोई परवाह नहीं थी। मैं तो बस खुश थी कि शादी हो रही है, मेरे पास नए कपड़े होंगे, नए जूते होंगे, मेकअप का सामान होगा। बस मैं इन्हीं चीज़ों को लेकर बहुत खुश थी। खैर इसी तरह वक्त गुजरता रहा और देखते ही देखते मेरी शादी का दिन भी आन पहुंचा। माँ बाप की हज़ारों दुआओं में मैं रुखसत होकर फैसल के संग उसके घर आ गई। शादी के शुरू के दिन तो बहुत खूबसूरत थे। मैं बहुत खुश रहा करती थी और अपने दिल में यही सोचती थी कि शादी तो बहुत अच्छी चीज़ है। रोज़ाना नए कपड़े पहनो, सज संवर के तैयार हो जाओ और किसी न किसी के घर दावत खाने के लिए पहुंच जाओ। बहुत मज़ा आ रहा है इस काम में तो। मगर फिर धीरे धीरे जैसे जैसे दावतों का सिलसिला ख़त्म हुआ, ज़िंदगी अपनी रूटीन पर वापस आ गई, तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि शादी तो वाकई एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है। ख़ास तौर पर सास और नंदों के रवैये, यहाँ तो ज़रा सी बात का ख्याल रखना पड़ता था और मैं तो बहुत ही ज़्यादा लापरवाह तबीयत की मालिक थी और अपनी इसी लापरवाह तबीयत की वजह से आए दिन मुझे कोई ना कोई बात सुनने को मिलती थी और आए दिन मेरे घर में कोई ना कोई नया झगड़ा खड़ा हो जाता था। शादी के 2 माह बाद ही मुझे ये खबर मिली कि मैं माँ बनने वाली हूँ, मगर सच कहूँ तो ये मेरे लिए खुशी की खबर नहीं थी, क्योंकि 2 माह के अंदर ही मैं अपनी सास और नंदों के रवैये से उकता चुकी थी। ना वो मुझे समझने के लिए तैयार थी और ना मैं उन्हें समझने के लिए तैयार थी। अब सोचती हूँ तो एहसास होता है कि मुझे अपना बचपना छोड़ना चाहिए था, मुझे शादी को सीरियस लेना चाहिए था, मगर मैं तो चंद ही दिनों में उकता गई थी। मुझे ये शादी बोझ लगने लगी थी। मगर खैर इसी तरह जब अपने वालिदैन के घर जाती तो अम्मी और अब्बा मुझे समझा बुझा कर भेज देते। सबका और मेरा अपना भी यही ख्याल था कि गुज़रते वक्त के साथ साथ सब कुछ ठीक हो जाएगा। इसी तरह देखते देखते 9 माह का अरसा गुजर गया और मैंने एक बेटी को जन्म दिया। माँ बनने के बाद मैं बहुत खुश थी। ये एक अलग ही एहसास था, मगर दूसरी तरफ घर की फ़िज़ा नहायत कशीदा हो चुकी थी। मेरे और मेरी सास नंदों के दरमियान ताल्लुकात दिन ब दिन बिगड़ते ही जा रहे थे। बात और मामलात संभलने की बजाय
उलझते जा रहे थे और ये कशीदगी अब हम दोनों मियाँ बीवी के ताल्लुकात में भी दरार पैदा कर रही थी। शुरू शुरू में फैसल मेरी बात को समझा करते थे, मेरा साथ दिया करते थे, मगर अब गुजरते वक्त के साथ साथ वो भी शायद उकता चुके थे। वो अब अपनी माँ और बहनों का साथ देते थे। अब हर गलती पर वो भी मुझे ही डांटते थे, मुझे ही समझाने की कोशिश करते थे। इसी तरह करते कराते 1 साल का अरसा मज़ीद गुजर गया। अब मेरी बेटी 1 साल की हो चुकी थी, मगर नहायत कोशिश के बावजूद भी मेरे ताल्लुकात अपने ससुराल वालों के साथ अच्छे ना हो सके और फिर बिला आखिर बात तलाक पर जाकर ख़त्म हुई। फैसल ने मुझे तलाक दे दी और मैं अपनी 1 साला बेटी को लेकर अपने वालिदैन के घर वापस आ चुकी थी। मेरी तबीयत में लापरवाही इस हद तक थी कि अपनी इस तलाक पर इस वक्त मैं शुक्र अदा कर रही थी। मैंने दिल ही दिल में कहा, चलो शुक्र है जान छूटी आए दिन की मुसीबत से। अब मैं जो ये समझ रही थी कि अपनी बेटी को लेकर माँ बाप के घर जाऊंगी और मेरी ज़िंदगी में सुकून आ जाएगा, मगर ये भी मेरी गलत फहमी थी। 4 दिन के अंदर ही मुझे अंदाज़ा हो चुका था कि सुकून यहाँ भी नहीं आएगा, क्योंकि वहाँ मेरी भाभी और उसके बच्चे मौजूद थे। जैसे ही मैं अपनी बच्ची को लेकर वालिदैन के घर पहुँची, वही भाभी जो मेरे पहले आने पर मेरी खूब आवभगत किया करती थी, अब उसी ने आंखें माथे पर रख ली थी। अपनी बेटी कायनात के साथ वालिदैन के घर मैंने 4 साल गुजारे, मगर ये 4 साल भी इस तरह गुजरे जैसे कि मैं किसी सूली पर टंगी हुई थी। आखिरकार 4 साल मेरे माँ बाप ने मुझे समझाने बुझाने और मनाने में गुजार दिए थे। मेरे माँ बाप का कहना था कि तुम्हें दूसरी शादी कर लेनी चाहिए, क्योंकि ये घर अब हमारा नहीं है। हम तो 4 दिन के मेहमान हैं, आज हैं कल चले जाएंगे। इसके बाद ये घर तुम्हारे भाई और भाभी का है और अभी हमारे जीते जी तुम्हारी भाभी ने आंखें माथे पर रखी हुई हैं। उसे इस घर में तुम्हारा और इस बच्ची का वजूद बर्दाश्त नहीं है। तो सोचो, जब हम नहीं होंगे तो क्या होगा। बिला आखिर 4 साल के इस दौरानिए में मैं ये बात अच्छी तरह समझ चुकी थी और मुझे खूब अंदाज़ा हो चुका था कि मुझे माँ बाप की बात मान लेनी चाहिए। लिहाजा मैंने दूसरी शादी के लिए हाँ कर दी, मगर दूसरी शादी के लिए मेरी एक शर्त थी कि मैं अपनी बेटी को भी साथ लेकर जाऊंगी। अपनी बेटी को मैं यहाँ नहीं छोड़कर जाऊंगी। और खुदा का करना कुछ ऐसा हुआ कि मुझे एक शख्स मिल गया। तनवीर भी पहले शादीशुदा था, मगर पहले बच्चे की पैदाइश पर तनवीर की बीवी और बच्चा दोनों वफात पा चुके थे। तनवीर और उसके घर वालों को इस बात पर कोई एतराज़ नहीं था कि मैं अपनी बेटी को साथ लेकर आऊँगी। यूँ चंद हफ्तों में ही मेरा रिश्ता तनवीर के साथ तय हो गया और मैं एक बार फिर दुल्हन बनी और इस दफ़ा ब्याह कर मैं तनवीर के संग उसके घर आ गई। मेरी बेटी कायनात अभी मेरी अम्मा के पास थी। अम्मा ने कहा कि शादी के हफ्ते 2 हफ्ते बाद तुम इसे अपने साथ ले जाना। तनवीर के साथ वक्त गुजारा तो मालूम हुआ कि वो बहुत ही अच्छा इंसान है। शादी के 1 हफ्ते बाद ही मैं अपनी बेटी कायनात को अपने पास ले आई थी और ये देखकर मुझे बहुत खुशी महसूस हुई थी कि तनवीर मेरी बेटी से बहुत ही ज़्यादा प्यार करता था। उसने कभी भी मेरी बेटी के साथ कोई फ़र्क नहीं किया था। तनवीर का अपना अलग घर मौजूद था। शादी के लिए वो अपने वालिदैन के घर में आया हुआ था, लेकिन जहां वो नौकरी करता था कंपनी की तरफ से उसको घर भी मिला हुआ था। शादी के 1-2 माह बाद ही हम दोनों मियाँ बीवी मेरी बेटी के साथ उस घर में शिफ्ट हो चुके थे। तनवीर के साथ मेरी ज़िंदगी नहायत ही इत्मीनान और सुकून से गुजर रही थी। सच कहूँ तो मैं बहुत खुश थी। तनवीर के साथ जो मेरी ज़िंदगी गुजर रही थी, ये वो ज़िंदगी थी जो मुझे पसंद थी। ये वो ज़िंदगी थी जो मैं जीना चाहती थी। आए दिन हम दोनों किसी न किसी पार्टी में मधु होते थे। तनवीर का सोशल सर्कल इतना बड़ा था और धीरे धीरे मेरी भी बहुत सी नई सहेलियां और दोस्त बन रहे थे। हमारे घर में भी हर 10 दिन बाद एक बड़ी पार्टी अरेंज की जाती थी। घर में नौकर चाकर थे, 2-2 गाड़ियां थी, हर तरफ पैसे की रेल पेल थी और सबसे बड़ी और मज़े की बात यह थी कि कोई भी रोक टोक करने वाला नहीं था। और ख़ुद तनवीर वो तो इतना अच्छा इंसान साबित हुआ कि उसे तो मेरी किसी बात से कोई गिला ही नहीं था।
میں جس وقت گھر میں جاؤں، جس وقت گھر میں واپس آؤں، جیسا چاہے لباس پہنوں، اسے میری کسی بات پر کوئی اعتراض نہیں تھا۔ یوں کہا جائے کہ میں اپنی من پسند زندگی جی رہی تھی، اپنے خوابوں کی زندگی جی رہی تھی۔ میں بہت خوش تھی اور میری طرف دیکھ کر میرے والدین بھی بہت خوش تھے۔ میرے بہن بھائی بھی خوش تھے کہ چلو اس کی زندگی سے مشکلات ختم ہوئیں، تو سب نے سکون کا سانس لیا۔ میری بیٹی کو میں اسکول میں داخل کروا چکی تھی۔ گھر میں دو دو تین تین ملازمہ تھی جو سارے گھر کے کام بھی کرتی تھی اور میری بیٹی کی دیکھ بھال بھی کرتی تھی۔ میری اور تنویر کی شادی کو 1 سال ہونے والا تھا، مگر اب تک میں نے بچہ پیدا کرنے کا فیصلہ نہیں کیا تھا۔ میں نے تنویر سے صاف اور واضح الفاظ میں کہہ دیا تھا کہ میں فی الحال اپنی زندگی کو انجوائے کرنا چاہتی ہوں، اور وہ بھی میری خوشی میں خوش تھا۔ اس طرح بہت اطمینان سے وقت گزر رہا تھا کہ ایک دن میری بیٹی کے اسکول سے مجھے کال ریسیو ہوئی۔ پرنسپل نے کہا کہ آپ کائنات فیصل کی والدہ بات کر رہی ہیں؟ میں نے کہا جی جی بالکل، میں کائنات کی ماں ہوں۔ انہوں نے کہا ہمیں آپ سے ایک ضروری بات کرنی ہے، کل آپ 11 بجے آفس پہنچ جائیے گا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ پرنسپل کی یہ کال سننے کے بعد میں کچھ پریشان ہو گئی تھی۔ اسی دوران میں نے ٹی وی دیکھتے ہوئے اپنی بیٹی پر ایک نظر ڈالی۔ وہ خاموشی سے کارٹون دیکھنے میں مصروف تھی۔ آخر پرنسپل نے مجھے کال کیوں کی؟ انہیں مجھ سے کیا بات کرنی ہوگی؟ میری بیٹی تو ابھی بہت چھوٹی کلاس میں ہے، پڑھائی کا تو کوئی معاملہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ میری بیٹی بہت اچھے ٹیوٹر سے ٹیوشن پڑھتی تھی اور فیس تو ہم ہمیشہ ایڈوانس میں ہی جمع کروا دیا کرتے تھے۔ پھر آخر ایسی کیا بات ہو سکتی ہے؟ یہی سوچتے سوچتے میں رات کو اپنے بستر پر سونے کے لیے چلی گئی۔ صبح 10 بجے میری آنکھ کھلی، دیکھی تو میری بیٹی اسکول جا چکی تھی اور تنویر بھی اپنے آفس جا چکے تھے۔ میں نے ملازمہ سے ناشتہ تیار کرنے کو کہا اور خود نہا دھو کر ایک اچھا سا لباس منتخب کیا اور تیار ہو گئی۔ تیار ہو کے میں نے ناشتہ کیا اور ڈرائیور کو ساتھ لے کر اسکول پہنچ گئی۔ آفس میں پرنسپل کے پاس پہنچی تو انہوں نے مجھے بیٹھنے کا اشارہ کیا اور انٹرکام اٹھا کر کائنات فیصل کی ٹیچر کو آفس میں بلایا۔ میں خاموشی سے یہ ساری کارروائی دیکھ رہی تھی اور دل ہی دل میں دعا کر رہی تھی کہ یا اللہ سب خیریت ہو۔ نہ جانے کیوں میرا دل بری طرح سے گھبرا رہا تھا۔ پرنسپل نے مجھے پانی کا گلاس پیش کیا۔ کائنات کی ٹیچر ابھی آفس میں نہیں آئی تھی کہ پرنسپل نے مجھ سے کچھ سوال جواب شروع کیے۔ وہ کہنے لگی کیا آپ کائنات کی سگی ماں ہیں؟ میں نے حیرت سے ان کے چہرے کی طرف دیکھا اور تلخ لہجے میں کہا کہ یہ کیسا سوال ہے، میں کائنات کی سگی ماں ہوں۔ پرنسپل اسی طرح کے چھوٹے موٹے مزید سوال کرنے لگی کہ اسی دوران کائنات کی ٹیچر آفس میں داخل ہوئی۔ سلام کہنے کے بعد وہ بھی میرے برابر والی کرسی پر بیٹھ گئیں۔ میں نے اپنا تعارف کروایا اور بتایا کہ میں کائنات کی والدہ ہوں، تو اس نے بھی بتایا کہ میں کائنات کی ٹیچر ہوں۔ میں نے ان سے پوچھا کہ کہیں آپ نے مجھے کس لیے آفس میں بلایا ہے، سب خیریت تو ہے نا؟ ٹیچر نے ایک نظر پرنسپل کی طرف دیکھا اور کہنے لگی کہ آپ کائنات کی والدہ ہیں، کیا آپ بتا سکتی ہیں کہ آپ کی بچی کو کیا پریشانی ہے؟ کیا گھر میں آپ دونوں میاں بیوی لڑتے جھگڑتے ہیں؟ میں نے کہا بالکل بھی نہیں، ہم دونوں میاں بیوی بہت ہی پیار اور محبت سے رہتے ہیں، مگر آپ یہ سوال کیوں کر رہی ہیں؟ میں نے جلدی سے اپنا سوال کیا تو ٹیچر کہنے لگی اس لیے کہ آپ کی بیٹی کسی الجھن کا شکار ہے۔ ٹیچر کی یہ بات سن کر میرے چہرے پر تفکر اور پریشانی پھیل چکی تھی۔ میں نے الجھتے ہوئے ان سے ایک اور سوال کیا اور کہا کیسی الجھن؟ میں آپ کی بات کو سمجھی نہیں۔ تبھی ٹیچر نے کہا کہ میں آپ کو ایک اور چیز دکھاتی ہوں، جس سے مجھے تو یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ آپ کی بیٹی کے دل میں کوئی بات ہے، کوئی ڈر یا خوف ہے، وہ کسی الجھن کا شکار ہے، آپ خود دیکھ لیجئے۔ پھر ٹیچر نے میرے سامنے مختلف صفحات رکھنے شروع کیے، ایک صفحہ، پھر 2 صفحہ، تیسرا، اور اس طرح کافی سارے وہ صفحات تھے جس پر کائنات نے ڈرائنگ بنائی ہوئی تھی۔ میز پر پھیلے ان تمام صفحات کو دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے میرا دل کسی گہرے کھائی میں ڈوبتا چلا جا رہا ہے، کیونکہ وہ صفحات چیخ چیخ کر ایک کہانی بیان کر رہے تھے، مگر میرا دل ماننے کو تیار ہی نہیں تھا۔
کہ کیا یہ کہانی سچی بھی ہو سکتی ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ میرے دل سے مسلسل یہ آواز آ رہی تھی۔ ان صفحات پر کائنات نے ڈرائنگ بنائی ہوئی تھی۔ ہر صفحے پر صفحے کے ایک کونے میں ایک عورت اور مرد ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے ہنسی خوشی کھڑے تھے، اور دوسرے کونے میں ایک مرد ایک بچی کے ساتھ کھڑا تھا۔ جہاں وہ بچی کے ساتھ کھڑا تھا، وہاں کائنات نے اس مرد کے لمبے لمبے ناخن اور اس کے بڑے بڑے بال اور ڈراؤنے سے دانت بنائے ہوئے تھے۔ اب ٹیچر اور پرنسپل پھر سے میری طرف سوالیہ نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ ٹیچر نے پھر سوال کیا، کہنے لگی، بتائیں میم بطول، یہ کیا ہے؟ ہم نے کائنات سے بات کرنے کی بہت کوشش کی، اس سے پوچھنے کی کوشش کی کہ آخر یہ فرق کس لیے ہے۔ صفحے کے ایک کونے میں اس نے اپنے ماں باپ کو ہنسی خوشی ایک ساتھ کھڑے دکھایا ہے، جبکہ اسی صفحے کے دوسرے کونے میں کائنات کے ساتھ جو مرد کھڑا ہے وہ ایک ڈراؤنے روپ میں ہے۔ ایسا کیوں ہے؟ کیا کائنات کے والد اسے مارتے پیٹتے ہیں؟ میں نے کہا، نہیں، بالکل بھی نہیں، کائنات کا باپ اس سے بہت پیار کرتا ہے۔ تب میرے دل میں ایک خیال آیا، اور اس خیال کو فوراً میں نے پرنسپل اور کائنات کی ٹیچر کے سامنے کھول کر رکھ دیا۔ میں نے انہیں بتایا کہ کائنات کے والد اس کے سگے باپ نہیں ہیں، یہ میری دوسری شادی ہے، یہ کائنات کا سوتیلا باپ ہے۔ میری یہ بات سن کر کائنات کی ٹیچر اور پرنسپل دونوں چونک گئی اور کہنے لگیں، فوراً اپنی بچی پر توجہ دیجیے اور اس بات کی گہرائی کو سمجھنے کی کوشش کیجیے کہ آخر آپ کی بیٹی کیا کہنا چاہتی ہے، کیونکہ یہ ڈرائنگ اور یہ 10 سے 15 صفحات چیخ چیخ کر بتا رہے ہیں کہ بچی کچھ کہنا چاہتی ہے۔ بچی کسی الجھن کا شکار ہے، اور وہ الجھن کیا ہے یہ معلوم کرنا آپ کا کام ہے۔ میں اس قدر صدمے میں تھی کہ میں کوئی جواب نہ دے سکی۔ تبھی پرنسپل اپنی جگہ سے اٹھی اور میرے پاس آ کر کہنے لگی، بطول، اگر آپ کہیں تو ہم آپ کو کسی اچھے سائیکیٹرسٹ کا بتا دیتے ہیں، آپ کائنات کو لے کر اس کے پاس جائیں، بچی کے دل و دماغ میں جو بھی الجھن ہے سائیکیٹرسٹ اس سے نکال لیں گے۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، مگر پہلے میں خود کوشش کرتی ہوں، میں اس کی ماں ہوں، مجھے یقین ہے کہ اس کے دل میں جو بھی بات ہوگی وہ مجھے بتا دے گی۔ اس دن میں اپنی بیٹی کو 12 بجے ہی اسکول سے گھر لے آئی۔ گھر واپس لوٹی تو دیکھا گھر میں کوئی بھی فرق نہیں تھا۔ تنویر کے گھر آنے جانے کا کوئی خاص وقت مقرر نہیں تھا۔ میں اپنی بیٹی کو لے کر سیدھی اپنے کمرے میں آ گئی، اور میں نے اسے بہت پیار کے ساتھ سمجھایا کہ میں اس کی ماں ہوں، میں اس کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہوں۔ دھیرے دھیرے سمجھاتے سمجھاتے میں نے اس سے پوچھا کہ کیا تمہیں پاپا سے ڈر لگتا ہے؟ وہ خاموش نظروں سے میری جانب دیکھنے لگی۔ تو میں نے پھر ایک اور سوال کیا اور کہا، کیا پاپا تمہیں اچھے لگتے ہیں؟ اب بھی اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں نے اگلا سوال کیا کہ پاپا تمہیں پیار کرتے ہیں؟ وہ اب بھی خاموش تھی۔ پھر میں نے اس سے کہا، کیا پاپا تمہیں تنگ کرتے ہیں؟ تمہیں ان سے ڈر لگتا ہے؟ وہ کچھ دیر خاموش نظروں سے میری طرف دیکھتی رہی، اور پھر اس نے دھیرے سے ہاں میں سر ہلا دیا۔ یہ دیکھ کر میرا دل جیسے کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا تھا۔ تکلیف کی شدت سے میری آنکھوں میں سے آنسو آ چکے تھے۔ کاش کہ یہ سچ نہ ہوتا، کاش تنویر ایسا انسان نہ ہوتا، مگر یہی حقیقت تھی۔ پھر اس کے بعد میں اپنی بیٹی کو اپنے ساتھ رکھنے لگی۔ دن رات میں سائے کی طرح اس کے ساتھ رہتی تھی، اور پھر چند دن کے اندر ہی جب بیٹی کے ساتھ رہنا شروع کیا تو مجھے معلوم ہوا کہ تنویر روزانہ رات کو میری بیٹی کے کمرے میں جاتا تھا اور اس کے ساتھ نازیبا حرکات کرنے کی کوشش کرتا تھا، مگر وہ بچی ڈر جاتی تھی۔ میں نے اپنی بچی کا ڈاکٹر سے معائنہ بھی کروایا تھا، تو معلوم ہوا کہ ابھی اس نے میری بچی کے ساتھ کوئی غلط حرکت نہیں کی تھی۔ ابھی وہ بچی کو اس راستے پر لانے کی کوشش کر رہا تھا۔ بچی کے ساتھ چھوٹی موٹی حرکات کرتا تھا، اور اس کی انہی حرکات سے بچی خوفزدہ ہو چکی تھی۔ تقریباً 10 سے 15 دنوں کے اندر مجھ پر ساری حقیقت کھل چکی تھی، اور اب میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ اس دن میں نے اپنی تمام ضروری چیزیں اور اپنی بیٹی کی چیزیں ایک بیگ میں اکٹھی کی۔ جب میں گھر چھوڑ کر جانے لگی تو تنویر حیران پریشان میرے پیچھے دوڑا اور کہنے لگا کہ آخر وجہ کیا ہے؟ تم مجھے کچھ بتا تو میں نے کائنات کی بنائی ہوئی وہ تمام ڈرائنگز اس کے آگے رکھی اور خاموشی سے وہاں سے نکل آئی۔ اس کے بعد میں اپنے گھر آ گئی، اماں ابا کے پاس دوبارہ سے، مگر اس بار میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ میں بھائی اور بھابھی کے گھر بیٹھ کر ان پر بوجھ نہیں بنوں گی۔ میں نے اپنے ماں باپ کو صاف الفاظ میں بتا دیا کہ مجھے آپ کی جائیداد میں سے اپنا حصہ چاہیے۔ یہ دیکھ کر بھائی اور بھابھی کے ماتھے پر بل تو پڑ چکے تھے،
مگر اب یہ میری اور میری بیٹی کی زندگی کا سوال تھا، لہٰذا میرے ابا نے خاموشی سے جائیداد میں سے میرا حصہ میرے حوالے کیا اور اس کے بعد اس رقم سے میں نے اپنا ایک ذاتی گھر خریدا اور اپنی بیٹی کو لے کر وہاں شفٹ ہو گئی۔ اب میری بیٹی جس اسکول میں زیر تعلیم ہے اسی اسکول میں تدریس کے فرائض سر انجام دے رہی ہوں۔ اور ہاں، آخر میں اپنے سننے والوں کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ میں نے اپنے والدین کو بھی اپنے پاس بلا لیا ہے۔ اب میری زندگی نہایت ہی اطمینان اور سکون سے گزر رہی ہے۔ ناظرین، مزید اس طرح کے سبق آموز کہانیاں اور واقعات سننے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔